अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अब्दुल कादिर खान फ्राम कोहाड़ पाकिस्तान। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही फ़नी स्टोरी लेके आया हूं, जो फ़नी भी है और मोटिवेशनल भी है। एंड तक ज़रूर देगा, आपको मज़ा आएगा। तो ये कहानी है एक इंसान और शेर की। दो शेर थे जो एक बड़ा पहाड़ था, उसके ऊपर जो है ना एक गार के अंदर बैठे हुए थे। गार बोलते हैं जो पहाड़ के ऊपर जो सुराख होते हैं ना, अक्सर जो है ना कुदरती तौर पर सुराख बने हुए थे। तो उसके अंदर जो है ना चमगादड़ भी होते हैं। अक्सर जानवर जब बारिश होता है तो उसके अंदर छुप जाते हैं और फिर रात गुजारते हैं। तो उसके अंदर दो शेर थे, एक बड़ा शेर था और एक जो है ना उसका बच्चा था। और जो बच्चा था ना तो वो थोड़ा बड़ा हो गया था, यानी कि जवान हो गया था। तो वो अपने बड़े शेर को कहने लगा कि अब्बा जान, इस गार में तो मैंने बहुत टाइम गुजार दिया, अभी मुझे जो है ना बाहर जाना है, मुझे बाहर की दुनिया देखनी है। तो उसके अब्बू ने बोला, उसके बाबा ने बोला कि बेटा तुम अभी छोटे हो, बाहर की दुनिया बहुत ख़राब है, बाहर जो है ना तुम अभी नादान हो, बाहर नहीं जाओ। उसने बोला बाबा मैं बाहर की दुनिया देखना चाहता हूँ, मुझे जो है ना छोड़ दो बाहर के लिए। वो जो है ना अपने ज़िद पर जो है ना कायम रहा। उसने बोला ना बाबा मुझे बाहर जाना है, मैं जवान हो चुका हूँ, मुझे है ना कोई भी कुछ नहीं कह सकता है। तो उसके बाबा ने आखिरकार हार मान ली। उसने बोला चलो ठीक है बेटा, तुम बाहर जाओ, मगर मेरी एक नसीहत याद रखना कि हर किसी के साथ जो है ना, मेरी नसीहत ये है कि हर किसी के साथ लड़ाई करना, हर किसी के साथ झगड़ा करना, मगर इंसान के साथ जो है ना कभी भी झगड़ा नहीं करना। इंसान जो है ना बड़ा ख़तरनाक होता है। उसके बेटे ने बोला ठीक है अबू जान, मैं आपकी बात पर अमल करूँगा, आपकी नसीहत पर मैं अमल करूँगा और मैं इंसान के साथ झगड़ा नहीं करूँगा। तो वो जो है ना वो गार से बाहर निकल गया और बाहर की दुनिया जो है ना देखने लगा। तो उसने पहली दफ़ा जो है ना आसमान की तरफ देखा, उसको बहुत ही है ना अच्छा लग रहा था। नीला आसमान की तरफ वो देख रहा था, बहुत टाइम तक देखता रहा। उसके पास जो है ना आगे चल पड़ा, आगे जो है ना दरख्तों को देखता रहा, पौधों को देखता रहा, फूलों को देखता रहा। उसको बहुत ही अच्छा लग रहा था, क्योंकि वो पहली दफ़ा जो है ना बाहर की दुनिया देख रहा था। उसने तो एक यानी कि एक सुरंग में, एक गार में जो है ना उसने टाइम अपना बचपन गुजारा था। आगे चल के जो है ना वो चश्मों को देख रहा था, चश्मों से पानी निकल रहा है ठंडा ठंडा। इतने में वो ये नज़ारा करते करते या ना कुदरती नज़ारा करते करते दूर निकल गया। उधर जो है ना कुदरती नज़ारा देखते देखते जो है ना वो अपना जो अपने बाबा का नसीहत था वो भूल चुका था, उसके जहन से निकल गया था। इतने में जो है ना उसको है ना दूर से कोई चीज़ जो है ना अपनी तरफ भागती हुई दिखाई दी, बहुत स्पीड में आ रही थी। तो उसने दिल में सोचा लगता है ये जो है ना ये वही चीज़ है, इंसान है मेरे ख्याल में। तो जब नज़दीक आ गया तो उसने पूछा तुम इंसान हो? उसने बोला नहीं, मेरी आवाज़ से आपको पता नहीं चल रहा है, मैं जो है ना गद्दा हूँ, गद्दा, मैं इंसान नहीं हूँ। तो उसने बोला अच्छा। तो फिर उसने पूछा गद्दे से कि तुम इतने स्पीड से क्यों भाग रहे हो? उसने बोला भाई मेरे पीछे जो है ना इंसान पड़ा है, वो मेरे से जो है ना सारा दिन काम कराता है। देखो मेरे पीठ पर कितना जख्म पड़ चुका है, कितनी लकीरें बन चुकी है, ये मुझे ना मुझे डंडे से मारता है इंसान। जब मैं थोड़ा सा जो है ना कमचोरी करता हूँ ना, सामान ही उठाता हूँ। तो आप भी जो है ना इंसान से दूर रहना, इंसान बड़ा ख़तरनाक होता है। और अभी मेरे लिए रास्ता छोड़ दो ताकि मैं भाग जो ऐसा रहूँ, इंसान यहाँ तक जो है ना पहुँच जाए और मुझे जो है ना पकड़ ले। शेर ने बोला अच्छा चलो ठीक है, मैं तुम्हारे जो है इंसान को देख लूँगा, तुम अपना काम करो। गद्दा उधर से चला गया। थोड़ा और जाके जो है ना उसको जाता रहा, उधर जो है ना उसको एक और चीज़ जो है ना भागती हुई दिखाई दी। उसने बोला मेरे ख्याल में ये इंसान होगा। जब वो नज़दीक पहुंच गया तो शेर ने उससे पूछा तुम इंसान हो? उसने बोला नहीं भाई मैं इंसान नहीं हूँ, मैं गाय हूँ, गाय। शेर ने उससे पूछा कि तुम इतने स्पीड से क्यों भाग रहे हो, क्या मसला है? उसने बोला ये जो है ना मैं इंसान से भाग रहा हूँ, अपने मालिक से भाग रहा हूँ। वो सारा दिन मेरे ऊपर खेती कराता है, मुझसे जो है ना खेती कराता है। ये देखो मेरे कंधों की हालत देखो, जख्म पड़ चुका है। थोड़ा सा जो है ना मैं थोड़ा सा रुक जाता हूँ तो मुझे डंडे मारना शुरू कर देता है। तभी मेरे लिए ऐसा रास्ता छोड़ो ताकि मैं यहाँ से भाग जाऊँ, ऐसा ना इंसान मेरे पीछे पहुँच जाए और मुझे पकड़ ले। और तुम भी इंसान से दूर रहना, इंसान बड़ा ख़तरनाक होता है।
اس نے بولا چلو ٹھیک ہے تم اپنا کام کرو، میں تمہارے انسان کو دیکھ لوں گا کہ وہ کہ کس طرح واقعی خطرناک ہے یا تم اس سے جو ہے نا ڈر رہے ہو۔ ادھر سے ہے نا وہ شیر آگے نکل گیا، آگے چلتا گیا۔ ادھر اس کو جو ہے نا ایک اور چیز جو ہے نا اپنی طرف چلتی ہوئی دکھائی دی۔ اس نے بولا میرے خیال میں یہی انسان ہوگا، چلو اس سے بھی پوچھ لیتا ہوں۔ جو وہ اس کے نزدیک پہنچ گیا، اس کے ہاتھ میں نا 2 رسیاں تھی۔ شیر نے اسے پوچھا تم انسان ہو؟ پہلے تو وہ واقعی وہ انسان تھا، وہ تھوڑا سا ڈر گیا کہ یار یہ تو شیر میری طرف آ رہا ہے، میرے اوپر حملہ نہیں کر دے۔ اس نے بولا اگر میں اس سے ڈر گیا نا تو یہ پھر اور مجھے ہے نا کاٹنے لگ جائے گا۔ اس نے بولا چلو تھوڑا سا اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے۔ تو جب شیر نے اسے پوچھا کہ تم انسان ہو تو وہ پھر سمجھ گیا کہ یار یہ شیر کو تو کچھ بھی پتہ نہیں ہے، یہ تو سادہ سا ہے، پتہ نہیں کہاں سے آ گیا ہے، نیا اس دنیا میں آیا گیا۔ اس نے بولا ہاں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، میں انسان ہوں، مجھ سے کوئی تمہارا کام ہے کیا؟ اس نے بولا ہاں تمہارے ساتھ میرا کام ہے۔ تو انسان نے اس سے بولا کہ میرا جو ہے نا ایک گدھا اور گائے جو ہے نا بھاگتی ہوئی جا رہے تھے، تم نے اس کو دیکھا ہے کیا؟ تو شیر نے اس کو بولا ہاں میں نے دیکھا، اس طرف تمہارا گدھا بھی بھاگتے ہوئے جا رہا تھا اور تمہارا گائے بھی۔ تو انسان نے بولا تم میرا ٹائم ضائع نہیں کرو، میں ان کو جو ہے نا پکڑنے جاتا ہوں، میرا بہت سارا کام باقی ہے۔ تو شیر نے بولا رک جاؤ، پہلے جو ہے نا میرے ساتھ لڑائی کرو۔ تو شیر جو ہے نا اپنے بابا کا نصیحت بھول چکا تھا کہ بیٹا انسان، اس نے نصیحت کیا تھا کہ انسان کے ساتھ کبھی بھی جھگڑا نہیں کرنا، انسان بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ انسان نے بولا ٹھیک ہے میں لڑنے کے لیے تیار ہوں، مگر میرا ایک شرط ہے۔ شیر نے بولا کیا شرط ہے؟ انسان نے اس کو بولا کہ ابھی میں تو خالی ہاتھ ہوں ٹھیک ہے، اور تمہارے ساتھ ناخن ہے، تمہارے ناخن بڑے بڑے ناخن ہیں، میرے ساتھ تو کچھ بھی نہیں ہے، تو میں لڑائی کے لیے کوئی چیز لاؤں گا تاکہ تمہارے ساتھ مقابلہ کر سکوں، اور اگر میں گھر چلا گیا ایسا نہ ہو تم بھاگ جاؤ یہاں سے، تو میں جو ہے نا ادھر درخت کے ساتھ جو ہے نا تمہیں رسی سے باندھ کے رکھوں گا تاکہ تم یہاں سے بھاگ نہیں سکو۔ شیر نے بولا کوئی بات نہیں ہے، مجھے باندھ لو یہاں رسی سے، میں نہیں بھاگوں گا، میں تمہارے سے لڑائی کروں گا، بھاگوں گا نہیں۔ انسان نے بولا چلو یہ تو میرے جال میں جو ہے نا پھنس گیا، ابھی میں اس کو سکھاؤں گا کہ انسان کے ساتھ لڑائی کا انجام جو ہے نا کیا ہوتا ہے۔ تو کیا اس نے جو ہے نا شیر کو جو ہے نا وہ درخت کے ساتھ جو ہے نا رسی کے ساتھ باندھ دیا، اتنا ٹائٹ کر کے باندھ لیا کہ وہ شیر جو ہے نا ہل بھی نہیں سکتا تھا۔ پھر ادھر سے جو ہے نا وہ جو انسان تھا وہ چلا گیا، اس نے کیا اپنے گھر چلا گیا، اور تھوڑی دیر بعد جو ہے نا ادھر آ گیا، تو اس کے ہاتھ میں جو ہے نا موٹا اور بڑا جو ہے نا ڈنڈا تھا لکڑی کا۔ تو شیر نے بولا ابھی تو تم نے اپنے ساتھ جو ہے نا ہتھیار بھی لے لیا، ابھی تو مجھے کال ہوتا کہ لڑائی شروع کریں۔ اس نے بولا میں اتنا بیوقوف نہیں ہوں تمہاری طرح، تم کو میں نے رسی سے اس لیے باندھا ہے تاکہ میں تمہیں آسانی کے ساتھ مار سکوں۔ اس کے یہ کہنے کے بعد جو ہے نا انسان نے اس کو مارنا شروع کیا، تب سب اتنا زور سے اس کو مارا نا کہ اس بیچارے کا جو ہے نا پیشاب بھی نکل گیا، پخانہ نکل گیا، اتنا زور سے جو ہے نا اس کو مارا، سر پہ مارا، ہاتھ پاؤں پہ مارا، پورا زخمی کر دیا۔ تو وہ جو ہے نا چلانے لگا، فریادیں کرنے لگا، مجھے چھوڑ دو، میں آئندہ جو ہے نا میں لڑائی جھگڑا نہیں کروں گا، میں انسان کے ساتھ کبھی بھی لڑنے کا سوچوں گا بھی نہیں، اور خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو تاکہ یہاں سے میں چلا جاؤں، مجھے قتل نہیں کرنا، مجھے مارنا نہیں، مجھے چھوڑ دو۔ انسان نے بولا چلو ٹھیک ہے میں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں، مگر آئندہ جو ہے نا کسی انسان کے ساتھ لڑائی نہیں کرنا، اگر لڑائی کرو گے ابھی تو میں تمہیں زندہ چھوڑ رہا ہوں، دوسرا تمہیں جو ہے نا زندہ بھی نہیں چھوڑے گا۔ تو پھر انسان نے کیا اس کا رسی کھول دیا، تو اس بیچارے کا جو ہے نا دانت بھی ٹوٹ گئے تھے، اور اس کا جو ہے نا ایک پاؤں بھی ٹوٹا ہوا تھا، اور پورا زخمی تھا۔ تو ادھر سے جو ہے نا وہ چل پڑا، ابھی آہستہ جو ہے نا لنگڑاتے ہوئے جا رہے، پتہ نہیں کتنے ایک دن میں اپنے غار میں پہنچ گیا یا 2 دن میں پہنچ گیا۔ ادھر جب غار میں پہنچ گیا تو سارا زخمی تھا، خون بہ رہا تھا۔ تو اس کے بابا نے جب دیکھا تو بابا نے جو ہے نا جلدی اس کے پاس آیا، اس سے پوچھا بیٹا کیا ہوا تمہیں، کہیں سے گر گئی ہو کیا ہوا، مجھے سارا جو ہے نا واقعہ بتاؤ۔ تو اس کے
بیٹے نے جو ہے نا بولا کہ یار بابا مجھے معاف کر دو، میں تمہارا نصیحت جو ہے نا بھول چکا تھا، اگر میں تمہارا یہ نصیحت جو ہے نا یاد رکھتا نا تو میری آج یہ حالت نہیں تھی۔ آپ نے منع کیا تھا کہ ہر کسی کے ساتھ لڑائی کرنا مگر انسان کے ساتھ کبھی بھی لڑائی نہیں کرنا، تو میں نے جو ہے نا تمہارا نصیحت یاد نہیں رکھا اور انسان کے ساتھ لڑائی کیا، تو ابھی دیکھو میرا نقصان ہو گیا، میرا یہ حال ہو گیا۔ میں نے بولا بیٹا یہ یاد رکھنا، اپنی ماں باپ کا جو ہے نا کبھی بھی جو ہے نا نافرمانی نہیں کرنا، اپنی ماں باپ کا ماں باپ جو بھی بات بولتے ہیں نا تمہارے فائدہ کے لیے بولتے ہیں، تو ان کی بات جو ہے نا ذہن میں یاد رکھنا، ان کی بات جو ہے نا کبھی بھی نہیں بولنا اور ان کی بات پر عمل کرنا، تو پھر جو ہے نا تم نقصان نہیں اٹھاؤ گے۔ تو دوستو یہ شیر کی کہانی تھی، شیر اور انسان کی کہانی۔ آپ لوگ مجھے کمنٹ میں یہ بتائیں کہ اس کہانی سے آپ کو کیا ملا، اس کہانی سے آپ کو کیا سبق ملا، مجھے یہ جو ہے نا کمنٹ میں بتائے، اور یہ بھی کمنٹ میں بتانا کہ آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں کون سا پارٹ جو ہے نا اچھا لگا۔ اور دوستو اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کرو، کمنٹ کرو، اور اس طرح اگر اور کہانیاں جو ہے نا مجھ سے سننا چاہتے ہو تو کمنٹ میں بتاؤ، انشاءاللہ میں اور کہانیاں بھی آپ لوگوں کے لیے لے کے آؤں گا۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دل آپ امان۔